تو दोस्तों अक्सर रमज़ान में लोग ये डिस्कस करते हैं कि कुरान कितने बार ख़त्म किया जाए और आप लोगों ने कितने बार ख़त्म किया, एक दूसरे से क्वेश्चन सवाल करते हैं। अक्सर में कुरान जो अल्लाह ताला के द्वारा जो दिया गया है, जो हम लोगों को मिला है, ये हमारी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए दिया गया है। कुरान का जो पहला सूरा जो है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उसी में ये एक दुआ है, सूरा फातिहा इसीलिए बोलते हैं कि उसमें बंदा अल्लाह से दुआ करता है कि या मेरे रब, मुझे उस रास्ते पे चलाना जिस पे तेरा करम हुआ और जो अच्छा रास्ता है, और उस रास्ते से हमें बचाना जिस पे तेरा गज़ब हुआ। अच्छा, वो रास्ता क्या था जिस पे गज़ब हुआ, और जो अच्छा रास्ता है जो जिस पे करम हुआ, वो रास्ता क्या है? आप जब उसके आगे के सूरा जब पढ़ेंगे, उसके मीनिंग के साथ पढ़ेंगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि अच्छा रास्ता क्या है। और वो अच्छा रास्ता सिर्फ़ आखिरत के लिए नहीं है भाई, ये हमारी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए है। जैसे अगर दीन ना हो साथ में इंसान का, तो इंसान क्या करता है कि अगर सेहत अच्छा मिल जाए तो वो अकड़ में चलता है और किसी से भी लड़ जाता है, बुरा भला बोल सकता है। और अगर उसके साथ दीन हो तो अपने आप को बैलेंस करता है। और अगर दौलत बहुत ज़्यादा आ जाए और अगर दीन ना हो तो इंसान के लिए दौलत भी फितना बन जाता है। अल्लाह ताला कुरान में 2 जगह फरमाता है, एक पारा 9 सूरा अल अनफाल का आयत नंबर 28, और पारा नंबर 28 में है सूरा अत-तग़ाबून, जिसमें आयत नंबर है 15। अल्लाह ताला 2 बार फरमाता है, इन दोनों जगह कुरान में फरमाता है कि तुम्हारे लिए औलाद और माल दोनों फितना है। वो फितना कैसे हो जाता है? औलाद और दौलत दोनों चीज़। अगर किसी के औलाद के साथ में अगर दीन ना हो तो वो गलत रास्ते पे चलता है, ये सेकेंडरी चीज़ है। उससे पहले कि गार्जियन क्या करता है, उसके मोहब्बत में इतना पागल हो जाता है, सोचता है कि इसके लाइफ की बेहतरी के लिए कहीं से भी दौलत लाएँ हैं, हराम हलाल सब भूल जाते हैं। और वैसा जो परवरिश पाएगा, जो अपने बाप को गलत सही करते हुए देख रहा है, क्या उसका बेटा सही सीख सकता है? वो नस्ली तबाही की तरफ चला जाता है, पूरा नस्ल का नस्ल तबाह हो जाता है। इसी तरीके से अगर दीन ना हो तो हमारा माल जो है वो भी फितना बन जाता है। फितना कैसे बनता है कि जो इंसान के पास पैसा कम होता है तो इंसान उम्मीद करता है कि या खुदा अल्लाह काफ़ी है, अगर बुरा वक्त आएगा तो वो रब्बे कायनात जो है हमारे मामलात को संभाल लेगा। लेकिन जैसे ही दौलत हमारे पास बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है तो हम ये सोचते हैं कि चल अपने पास इतना पैसा है, करोड़ों रुपया है, इंडिया में ना सही तो अमेरिका में इलाज करा लेंगे। तो ये जो है आपका जो यकीन अल्लाह से था वो आपके दौलत पे चला गया, तो ये फितना शुरू हो जाता है। और दूसरी चीज़, अगर दीनदारी हो तो आपका जो पैसा है, जैसे कि अभी रमज़ान का वक्त चल रहा है, तो ज़कात और फ़ितरा निकालना, सदका हमेशा निकालते रहना, ये आपके लिए सवाब जारिया बन जाता है। ये सदका जो है आपका प्रोटेक्शन बन जाता है। लेकिन ये प्रोटेक्शन कब बनता है? जब क्या आपके पास में दीन हो। हकीकत या अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला ने हमारे कौम को सबसे बेहतरीन बनाया। ये सदका, ये फ़ितरा, ये ज़कात किस लिए है कि आप अगर कमाते हैं तो आप अपने समाज के जो सबसे कमज़ोर, जो आपसे जो कमज़ोर है, पड़ोसी है, रिश्तेदार है, आप उसको कंट्रीब्यूशन करके ऊपर उठाएँ, समझे? अच्छा, ये आप सबको फ़िक्र क्यों है? सभी के लिए अल्लाह ताला ऐसा क्यों कहता है? क्योंकि ये दुनिया अल्लाह ताला ने जो बनाया वो इसलिए बनाया कि आखिरत का आज़माइश है। तो हमें इस सबसे बेहतरीन इबादत अल्लाह ताला ने जो बताया है वो है अखलाक मोहब्बत। हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैठे हुए थे लोग या सहाबी के साथ में, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा था कि बताइए सबसे बढ़िया इबादत क्या है? तो किसी ने नमाज, किसी ने रोज़ा, किसी ने हज बताया। तो हमारे नबी ने कहा नहीं। तो फिर सहाबी ने कहा तो बताइए क्या है? तो हमारे नबी ने कहा कि सबसे बेहतरीन इबादत इखलाक और मोहब्बत है। जिस इंसान के अंदर में इखलाक और मोहब्बत नहीं अगर है तो समझ लीजिए, और उसके लफ्ज़ों से किसी का दिल टूट जाए, फट जाए, तो सारा नमाज, इबादत, हज वगैरह जो भी है सब ख़त्म हो जाएगा। तो आप इन चीज़ों को कैसे समझ सकते हैं? जब तक आप दीन को नहीं समझेंगे, कुरान को मीनिंग के साथ नहीं समझेंगे कि अल्लाह ताला ने क्या बताया। और हमसे पहले जो हमारे जो पूर्वज गुजरे हैं, जो हमारे नबी साहबा के वक्त में जो लोग गुजरे हैं, उन्होंने क्या गलतियाँ की, अल्लाह का गज़ब कैसे हुआ और वो लोग तरक्की क्यों नहीं कर पाए। और जो अल्लाह ताला से जुड़े, जैसे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक वाहिद बंदा पूरी दुनिया में उनका आज डंका बज रहा है। हम लोग उनके चर्चा अगर कर रहे हैं तो उनके अखलाक और मोहब्बत की वजह से। वो बुढ़िया ईमान लेकर के आ गई, समझ रहे हैं? ऐसे ऐसे हज़ारों एग्जाम्पल है। तो ये आप जब तक दीन को नहीं पढ़ेंगे तो आप नहीं समझ सकते।
ہمارے دین کے کمی کے وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں کیا حال ہے. ہمارے گھر، سب کے گھر ٹوٹ رہے ہیں. ہم لوگ لڑکے اگر دین والے نہ ہوں تو جیسے ہی نکاح ہوتا ہے تو ہم اپنے بیوی کے محبت میں اپنے آپ کو بیلنس نہیں کر پاتے اور اپنے بھائی بہن کو چھوڑ دیتے ہیں، ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ آپ کا فتنہ بن گیا نا. آپ کا یہ جو کسی کا اولاد ہے وہ تو فتنہ بن گیا. اور پھر اس کے بعد میں آپ یہ دیکھیں کہ اگر بچیاں اگر سمجھدار نہ ہو، اگر دیندار نہ ہو، تو وہ کسی کے بھی گھر میں جا کر کے وہ کیا کرتے ہیں، وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم سپریٹ ہوں، الگ ہوں. اگر یہی دین رہے گا تو انہیں یہ پتہ رہے گا کہ یہ دنیا فانی ہے، ہمیں کچھ دن میں ہی یہاں سے زندگی کو بتا کر کے ایک مسافر کی طرح ہمیں آخرت کی طرف اپنا گامزن ہو جانا ہے، راستہ اختیار کر لینا ہے. جب تک ان چیزوں کو جو بندہ نہیں سمجھے گا تو اس کا دین اور دنیا سنور نہیں سکتا. آج مسلمان پوری دنیا میں جو اتنا پریشان ہے، ایک دم تراہی ایک دم کا حالت جو ہے، یہ کیوں ہے بھائی؟ کیونکہ ہم نے اپنے قرآن کو چھوڑ دیا، ہم نے بک کو انالائسس کرنا چھوڑ دیا. ہمارے جو غیر قوم ہیں، جو کمپٹیشن میں جو سامنے آپ کے کھڑے ہیں، وہ ریسرچ کر رہے ہیں، وہ محنت کر رہے ہیں، وہ آگے بڑھ رہے ہیں. ان کے پاس پیسہ ہے، پیسہ اتنا ہے کہ وہ لوگ دوسرے کو ڈونیٹ کرتے ہیں. آج سکھ قوم میں دیکھیے نا میرے بھائی، کون بھکاری ہے؟ کوئی بھکاری نہیں ہے. وہ اپنی زندگی کی کمائی کا 10% اپنے سنگھ میں ڈونیٹ کرتا ہے اور پھر اس ڈونیشن سے جو لوگ غریب ہوتے ہیں ان کو مدد کرتا ہے کہ تم اٹھو اور برابر آؤ. یہ لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اگر کوئی میرا پڑوسی کمزور رہ گیا تو یہ ہمارے کمیونٹی کا پورا دھرم کا بدنامی ہے. اور ان لوگوں کو جو گرو نانک نے بتایا، گرو گوبند صاحب نے بتایا، جو سکھا کر کے گیا، اگر یہ لوگ فلفل نہیں کرتے تو یہ ان کی توہین ہے نا. کہ پھر سکھ ہو کر کے بھی ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنے بھائی کو نہیں دیکھ رہے ہیں. لیکن ہمارے یہاں دین نہ ہونے کی وجہ سے ہم کیا سوچتے ہیں کہ اگلا کیسے ترقی کر سکتا ہے، اس کا ٹنگ کھینچ دیں. سمجھ رہے ہیں بھائی؟ اور پھر ایک بات سمجھیے کہ اولاد اور دولت کیسے فتنہ بنتا ہے. ایک بہت بڑا اگزامپل ہے ہمارے اتہاس میں، اسلامک اتہاس میں، کہ جب غزوہ کا جنگ ہو رہا تھا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ اب یہاں پہ قربانی، دولت اور جسمانی دونوں طریقے سے قربانی دینے کا ضرورت ہے. تو ابو بکر رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے اپنے پورے دولت کو اٹھا کر کے لا کر کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سپرد کر دیا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ گھر کے لیے کیا چھوڑا تم نے؟ تو انہوں نے جواب، دیکھیے کتنا پیارا جواب انہوں نے دیا کہ میں اللہ اور ہمارے نبی، اللہ کا دین اور ہمارے نبی کا اخلاق اور محبت اپنی فیملی کے لیے چھوڑ کر کے آیا. انہوں نے تو یہ نہیں کہا کہ دولت یا نہیں رہ پایا کیا کریں گے وہ لوگ. انہیں پتہ تھا کہ جس کے پاس دین ہوگا وہ اس دنیا کو سنبھالتے ہوئے یہاں بھی بہتر کرے گا، وہ آخرت کے لیے بھی بہتر کر دے گا. اور وہیں پہ میں کمپیئر، ایسا نہیں کہ ہمارے حضرت عمر صاحب ایسا کچھ کم تھے، لیکن وہیں پہ حضرت عمر صاحب ساتھ میں تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تعالیٰ وہ مال لے کے آتے ہیں، لیکن ان کے دل میں یہ رہتا ہے کہ مال میں حضرت ابوبکر صدیق سے زیادہ لاؤں، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تعریف کرتے ہیں حضرت ابوبکر کا، تعریف میرا ہو. لیکن ہمارے حضرت ابوبکر صدیق یہ رضی اللہ عنہ تعالیٰ وہ کمپٹیشن کرتے ہیں آخرت کے لیے کہ یہ ہم جو مال جو دے رہے ہیں وہ اللہ کے لیے دے رہے ہیں اور آخرت کے لیے دے رہے ہیں. تو اگر دین ہوگا تو اولاد ایسے ہی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا حضرت ابوبکر کے جیسا. اگر دولت آپ کا، اگر دین اچھا ہوگا تو حضرت ابوبکر کو جو دولت ہے ایسے ہی آپ کے لیے صدقہ کا ذریعہ بن جاتا ہے. ماں باپ تو چلے جاتے ہیں، اگر دولت یا اولاد میں اگر دین ہو تو اولاد اگر بھی اچھا کرم کرے گا، اگر اس کے پاس دولت ہوگا تو باپ کے لیے مر جانے کے بعد بھی صدقہ نکالتا ہے، اچھا کام کرتا ہے، نیک عبادت کرتا ہے. سب سے بہترین جو صدقہ ہے ایک ماں باپ کے جانے کے بعد میں وہ نیک صالح اولاد ہے. اگر نیک صالح اولاد نہیں رہا، آپ سمجھ لیجیے ماں باپ چلا گیا اور عیاسی میں وہ ڈوب گیا، تو آپ کے لیے، باپ کے لیے بھی اور خود کے لیے بھی ثواب جاریہ کیسے بنے گا؟ تو ان سارے چیزوں کو سمجھنا ہوگا بھائی. اور ایک ریکویسٹ، ہمبل ریکویسٹ یہ ہے کہ جو صدقہ یا فطرہ جو بتایا گیا اسے وقت پہ نکالیں، ایک دم لاسٹ میں نہیں نکالیں. کیونکہ آپ جس کے لیے نکال رہے ہیں انہیں بھی عید کا تیاری کرنا ہے، انہیں بھی افطاری کرنا ہے اچھا سے. صرف آپ افطاری اچھا کریں گے اسے نہیں چلنے والا، آپ لاسٹ میں جا کر کے دیتے ہیں. اور اتنا دیں کہ کسی کے گھر میں اس کا کچھ کام آ سکے. 10 روپیہ دینے کے لیے چندہ جیسا دینے کی ضرورت نہیں ہے.
جیسے قربانی میں گوشت 2 پیس دیتے ہیں، اس کا کیا 2 پیس کا کیا مٹن کا کیا بڑھیا سے وہ بریانی بنائے گا؟ ایسا تھوڑی نا ہے بھائی، پروپر اتنا دے کہ وہ اچھے سے کچھ کر پائے۔ تو ایک بہت بڑا یہ ہے، میں شاعری کہنا چاہوں گا کہ ایسے سنے ہوں گے آپ نے، اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ اور ایک اور بہترین ہمارے اکثر آپ سنتے ہوں گے طارق جمیل کے دوارا، جو وہ کہتے ہیں کہ سب ٹھاٹھ پڑا رہ جاوے گا جب لاد پڑے گا بنجارا، دھن دولت اور مال خزانہ ساتھ نہ تیرے جاوے گا، خالی ہاتھ آیا جگ میں خالی ہاتھ ہی جاوے گا، سب ٹھاٹھ پڑا رہ جاوے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ مطلب کہ ان چیزوں کو آپ نہیں سمجھیں گے، ہر چیز جایا ہے میرے بھائی۔ تو ایک بہترین انسان بننے کے لیے قرآن کو پڑھیں، دین کو سمجھیں اور مضبوط بنیں تاکہ ہمارے نبی کا جو امت ہے وہ مضبوط رہے دنیا میں۔ آج فلسطین کا حال یا بھارت میں مسلمانوں کا جو حال ہے وہ صرف اپنی کمزوریوں کی وجہ سے تھا میرے بھائی۔ اگلا محنت کر کے ہم لوگوں سے آگے بڑھ رہا ہے ہر چیز میں، اور ہم لوگ تھوڑے سے چند پیسے کما کر کے اس کو اڑانے میں، عیاشی میں لگے ہوئے ہیں۔ ان چیزوں سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو قرآن کو میننگ کے ساتھ پڑھیں اور سبھی کو بتائیں یہ چیز کہ میننگ کے ساتھ سمجھنا اور اخلاق محبت آپس میں رکھنا، اور سبھی کے لیے اخلاق محبت رکھنا بہت ضروری ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔